بسم اللہ الرحمن الرحیم نحمد و اللہ علیہ رسول کریم حضرت ابو ایوب رضی اللہ تعالی عنہ کی مہمان نوازی حضرت ابو ایوب رضی اللہ تعالی عنہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے بہت زیادہ محبت کرتے تھے اور خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی ان سے ایسی ہی محبت تھی یہاں تک کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان کے گھر کو اپنا ہی گھر سمجھتے تھے حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالی عنہما بیان کرتے ہیں ایک روز حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ سخت گرمی میں دوپہر کے وقت گھر سے نکل کر مسجد کی طرف آئے حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے ان کو دیکھ کر پوچھا یا ابا بکر ما اخروجہ کا ہادی حصہ اے ابو بکر آپ اس وقت گھر سے کیوں نکلے حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ نے جواب دیا بھوک کی شدت اور چینی کی وجہ سے حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے کہا اللہ کی قسم میرے گھر سے نکلنے کا سبب بھی یہی ہے اتنے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بھی اپنے حجرے سے تشریف لائے ان دونوں حضرات سے دریافت فرمایا آپ دونوں اس وقت کس گھر سے اپنے اپنے گھروں سے باہر نکلے ہیں دونوں نے عرض کیا واللہ ہم سب اس بھوک سے بے چین ہو کر نکلے ہیں جس کو ہم اپنے اندر شدت سے محسوس کر رہے ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس ذات کی قسم جس کے قبضہ قدرت میں میری جان ہے میں نے بھی اسی سے پریشان ہو کر گھر سے قدم نکالا ہے اٹھئے میرے ساتھ چلیے تینوں حضرت حضرت ابو ایوب رضی اللہ تعالی عنہ کے یہاں پہنچے حضرت ابو ایوب رضی اللہ تعالی عنہ کی عادت تھی کہ کوئی نہ کوئی چیز بچا کر رکھتے تھے اور جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کسی وجہ سے تاخیر کرتے اور وقت مقررہ پر تشریف نہ لاتے تو وہ کھانا گھر والوں کو کھلا دیتے یہ لوگ دروازے پر پہنچے تو حضرت ام ایوب رضی اللہ تعالی عنہ گھر سے نکل کر ان کے پاس پہنچی اور بولی نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اصحاب کی تشریف آبوری ہمارے عزت افزائی کا ذریعہ ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے دریافت فرمایا اینا ابو ایوب ابو ایوب کہاں ہے حضرت ابو ایوب رضی اللہ تعالی عنہ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی آواز سن لی وہ قریب بھی اپنے کھجوروں کے باغ میں کام کر رہے تھے وہ یہ کہتے ہوئے تیزی سے لپکے مرحبا بی رسول اللہ و بی ومعا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے ساتھیوں کا آنا ہمارے لیے بہت خوشی اور عزت کا سبب ہے پھر انہوں نے کہا اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم یہ آپ کی تشریف آبوری بے وقت کیسے ہوئی آپ تو اس وقت کبھی تشریف نہیں لاتے تھے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ابو ایوب تم ٹھیک کہتے ہو پھر حضرت ابو ایوب رضی اللہ تعالی عنہ باغ میں گئے اور اس میں سے کھجوروں کا ایک گچھا کاٹ لائے جس میں تمر رتب اور بسر ہر یعنی خشک تازہ اور نیم پختہ ہر قسم کی کھجوریں لگی ہوئی تھی پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے دیکھ کر فرمایا اسے کاٹنے کی کیا ضرورت تھی تم نے اس میں سے صرف پکی ہوئی کھجوریں ہی کیوں نہیں توڑ لی انہوں نے کہا میں نے مناسب سمجھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس میں سے تمر رتب اور بسر ہر قسم کی کھجور اپنے پسند کے مطابق تناول فرمائے اس کے علاوہ میں آپ کے لیے ایک بکری بھی ذبح کروں گا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اگر ذبح کرنا ہے تو دودھ والی بکری مت ذبح کرنا پھر حضرت ابو ایوب رضی اللہ تعالی عنہ نے بکری کا ایک سالہ بچہ لیا اور اسے ذبح کر دیا پھر انہوں نے اپنی اہلیہ سے کہا یہ حجینی لنا وانتی اعلم انتیام ایوب کی ماں آٹا گوند کر ہمارے لیے روٹیاں پکا لو تم بہت عمدہ روٹیاں پکانا جانتی ہو اس کے بعد انہوں نے آدھا گوشت پکایا اور آدھے کو بھون لیا جب کھانا پک کر تیار ہو گیا اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے دونوں ساتھیوں کے سامنے رکھ دیا گیا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے گوشت میں سے ایک ٹکڑا لیا اور اس کو روٹی میں رکھ کر فرمایا یا ابا ایوب بادر بحادا الى فاطمہ فإنها لم تصیب مثل منذ ایام اے ابو ایوب یہ ٹکڑا جلدی سے فاطمہ کو دیاؤ اس کو کئی دنوں سے ایسا کھانا نہیں ملا ہے پھر جب سب لوگ کھانا کھا چکے تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا خبز و رحمن و تمر و بس و رتب روٹی گوشت تمر رتب اور بصر یہ کہتے ہوئے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے اور پھر ارشاد فرمایا والذی نفسی ہوا النعیم اللذی تسألون عنہ یوم القیامہ فعید عصب تم مصلاحدہ فضرب تم بے عیدی قم فی بسم اللہ قسم الزاد کی جس کے ہاتھ میں میری جان ہے یہی وہ نعمتیں ہیں جن کے متعلق قیامت کے دن تم سے سوال کیا جائے گا جب تم کو اس قسم کی نعمتیں ملیں اور تم انہیں کھانے کے لئے ہاتھ میں لو تو کہو بسم اللہ اور جب کھا چکو تو اس دعا سے اللہ کا شکر ادا کرو الحمدللہ للہ ہوا اشباخانہ وہ علیہ نا و افغل اللہ کا شکر ہے جس نے ہمیں سیر کیا اور ہم پر اپنا انعام اور فضل فرمایا احسان کا بدلہ احسان پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم جانے کے لیے اٹھ کھڑے ہوئے اور چلتے چلتے حضرت ابو ایوب رضی اللہ تعالی عنہ سے فرمایا غدہ کل ہمارے پاس آنا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا معمول تھا کہ جب کوئی شخص آپ کے ساتھ احسان کرتا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس بات کو پسند کرتے تھے کہ اس کے احسان کا بدلہ چکا دیں حضرت ابو ایوب رضی اللہ تعالی عنہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ بات نہیں سن سکے تو حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے ان سے کہا ابو ایوب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں کل تم میرے پاس آنا حضرت ابو ایوب رضی اللہ تعالی عنہ نے کہا سمعا وطاعتا لرسول اللہ رسول اللہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم میرے سر آنکھوں پر جب دوسرے دن حضرت ابو ایوب رضی اللہ تعالی عنہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو ایک کنیز جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت کیا کرتی تھی یہ کہتے ہوئے عنایت فرمائی اس طا خیر یا ابا ایوب فن نو منہا اللہ خیرو عندنا اے ابو ایوب اس کے ساتھ حسن سلوک سے پیش آنا یہ جب سے ہمارے پاس ہے ہم نے اسے نہایت نہایت ہی نیک اور فرما بردار پایا ہے حضرت ابو ایوب رضی اللہ عنہ کا کنیس کے ساتھ حسنِ سلوک وہ کنیس کو لیے ہوئے گھر لوٹے جب ام ایوب رضی اللہ تعالی عنہ نے دیکھا تو بولی لمن حاضی یا ابا ایوب ابو ایوب یہ کنیس کس کی ہے انہوں نے جواب دیا ہماری ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں عنایت فرمائی ہے یہ سن کر ام ایوب رضی اللہ تعالی عنہ نے کہا کتنا عظیم ہے عطا کرنے والا اور کتنا عمدہ ہے یہ عطیہ حضرت ابو ایوب رضی اللہ تعالی عنہ نے دوبارہ کہا اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم کو اس کے ساتھ حسن سلوک کی تاکید فرمائی ہے ان کی بیوی نے پوچھا نصنع ننفذ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہم اس کے ساتھ کون سا رویہ اختیار کریں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہدایت پر پورا پورا عمل کر سکے حضرت ابو ایوب رضی اللہ تعالی عنہ نے حل پیش کرتے ہوئے کہا اللہ عجدلی وسیعت رسول اللہ بیا خیر اعتقها اللہ کی قسم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہدایت پر عمل کرنے کی اس سے بہتر کوئی صورت نہیں ہو سکتی کہ اس کو آزاد کر دیں حضرت ایوب رضی اللہ تعالی عنہ نے ان کی تائید کی اور کہا حدیت الاثواب فن تم وفق آپ کی رائے بالکل صحیح ہے آپ کو درست بات کی توفیق ملی اور حضرت ابو ایوب رضی اللہ تعالی عنہ نے کنیس کو آزاد کر دیا یہ حضرت ابو ایوب رضی اللہ تعالی عنہ کے عام اور روزمرہ زندگی کے چند واقعات تھے اگر آپ کو ان کی مجاہدانہ اور زمانہ جنگ کی زندگی کے واقعات دیکھنے کا موقع ملے تو یقیناً آپ حیران لے جائیں گے انہوں نے اپنی پوری زندگی ایک قاضی اور مجاہد کی طرح گزاری آپ کے متعلق یہ بات مشہور ہے کہ وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے سے لے کر حضرت معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ کے دور تک کسی غزلے سے پیچھے نہیں رہے جو مسلمانوں کو پیش آیا سوائے اس کے کہ کسی دوسری جگہ پر ان کی تشکیل ہوئی ہو مجاہدانہ طرز زندگی وہ غزوہ حضرت ابو ایوب رضی اللہ تعالی عنہ کا آخری غزوہ تھا جب حضرت معاویہ بن ابی سفیان رضی اللہ تعالی عنہما انہوں نے اپنے زمانے خلافت میں اپنے بیٹے یزید کی قیادت میں قسطنطنیہ تن کی فتح کے لیے فوج بھیجی تھی اس وقت حضرت ابو ایوب رضی اللہ تعالی عنہ کی عمر کافی زیادہ تھی اس وقت ان کی عمر اسی برس کی تھی اسی برس کے قریب تھی لیکن یہ بڑی عمر ان کو یزید کی فوج میں شامل ہونے اور میدان جہاد میں ایک مجاہد کی حیثیت سے داخل ہونے سے نہ روک سکی وہ فوج میں ایک عام سپاہی کی طرح شریک ہوئے لیکن دشمن کے ساتھ جنگ چھڑے ابھی کچھ زیادہ دن نہیں گزرے تھے کہ ان کے اوپر بیماری کا ایسا شدید حملہ ہوا جس نے ان کو جنگ میں شرکت کرنے سے معذور کر دیا آپ کی آخری وصیت ان کی شدید بیماری کی خبر پا کر امیر جماعت یزید بن معاویہ ان کی عیادت کے لیے آئے اور ان سے دریافت کیا اللہ کا من حاجت یا ابا ایوب اے ابو ایوب آپ کی کوئی خواہش ہے حضرت ابو ایوب رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا اے قورم علی على جنود المسلمین وقل لهم یوسیم ابو ایوب ان فی ارض العدو ادو ابعد غایہ وان تحملوہ معاکم وَأَن تحت ان عند اسوار القسطنطینیہ <تِينِيَّة> مسلمانوں کی جماعت کو میرا سلام کہنا اور ان سے کہنا کہ ابو ایوب کی وصیت ہے کہ دشمن کی زمین میں اندر تک گھس جاؤ اور مجھے اٹھا کر اپنے ساتھ لے جاؤ اور میری لاش کو قسطن دنیا کی دیواروں کے نزدیک دفن کر دو یہ کہتے کہتے میزبان رسول حضرت ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالی عنہ نے آخری ہچکی لی اور اللہ کو پیارے ہو گئے ان نا و انا اللہ روج <روجعون> مسلمانوں نے ان کی آخری خواہش اور وصیت کا پورا پورا احترام کیا مسلمانوں نے دشمن پر پے درپے اور شدید حملے کیے اور انہیں دھکیلتے ہوئے شہر کی دیوار تک پہنچ گئے وہ حضرت ابو ایوب رضی اللہ تعالی عنہ کی لاش مبارک کو ساتھ اٹھائے ہوئے تھے وہاں ان کی وصیت کے مطابق قبر تیار کی گئی اور اس میں ان کو دفن کیا گیا زمین کھا گئی آسماں کیسے کیسے رحم اللہ ابا ایوب الانصاری فقد ابا الا ان یموت على ظہور الجیاد صافنات غازیا فی سبیل اللہ وسنه تقارب الثمانین اللہ تعالی حضرت ابو ایوب رضی اللہ تعالی عنہ پر لحم فرمائے اور ان سے راضی ہو انہوں نے اس کے سوا اور کسی صورت کو پسند نہیں کیا کہ اللہ کی راہ میں جہاد کرتے ہوئے میدان جنگ میں گھوڑی کی پیٹ پر ان کو موت آئے حالانکہ ان کی عمر اس وقت اسی سال کے قریب تھی